बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब लोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। आज जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो सबसे अहम मामला है जिससे बरह रास्त पाकिस्तान का जो गरीब तबका है और ख़ासकर जो किसान है वो जुड़े हुए हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि इस वक्त जो है वो गंदम की ख़रीदारी जो है वो नहीं हो रही। किसान ने जो है वो मेहनत करके अपनी फसल तैयार की है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हुकूमत ने जो है वो गंदम उठाना ही छोड़ दिया है और उसको प्राइवेट लोगों के वो जो निजी लोग होते हैं उनके सहारे पे छोड़ दिया। पहले तो इशू ये आया कि उन किसानों को बारदाना ही नहीं मिल रहा था। अब बारदाना नहीं मिला, सिर्फ असर रसूख वाले लोगों को बारदाना दिया गया और बहुत सारे लोगों ने इस बारदाने में भी जो है वो बड़ी दिहाड़ियां लगाई मनपसंद लोगों को, और जिनके पास सिफारिशें थी और जो तरीके थे उनको। जो रियल किसान है उसके पास तो कोई सिफारिश नहीं होती, उसको तो बारदाना नहीं मिला। जब बारदाना नहीं है तो वो जो पास्को है या जो सरकारी सेंटर होते हैं वो उस बारदाने के अलावा गंदम जो है वो खरीद ही नहीं करते। तो फिर दूसरा मामला ये है कि गंदम की जो इमदादी कीमत है वो इंतहाई कम रखी गई है। यानी कि पंजाब हुकूमत की 3900 रुपया है और सिंध हुकूमत ने 4000 रुपये फी 40 किलोग्राम आप कह लें या फी मन कह रहे वो रखी हुई है, जबकि किसान के अखराजात इस पे ज्यादा होते हैं। अब मैं आपको बताता हूं कि आप दूसरी साइड पे अगर आप देखें कि जो खाद माफिया है उसमें इस किसानों को कैसे लूटा जाता है। डीएपी 11,500 हुकूमती रेट है, ठीक है। जब किसान को डीएपी की जरूरत होती है, जब उस खाद का सीजन होता है तो उसको हुकूमत के मुकर्रर निर्ख पर भी वो नहीं मिलती, बल्कि ब्लैक में 15-15 हजार रुपए 14-14 हजार रुपए में वो डीएपी का एक जो है गट्टू या 50 केजी जो होती है वो खरीदने पे मजबूर होता है। और इसी तरीके से यूरिया खाद जो है वो भी जो है 5,000 सरकारी निर्ख है तो वो भी 7-8 हजार रुपए में किसान को ब्लैक में मिलती है। होता क्या है कि जब इन खादों का सीजन शुरू होता है तो इनको जो है वो दुकानों से उठा लिया जाता है और फिर ब्लैक में जो है वो मिलना शुरू हो जाती है ये खादें। और इसमें जितने भी एसी डीसीज और ये महकमा ज़राअत के लोग होते हैं वो सारे मुलव्वस होते हैं। और कि मैंने देखा इस दफ़ा भी जब ये ब्लैक हो रही थी तो किसान जो है वो मुतलका महकमों से राब्ता करते थे, अफसरान से, वो कहते थे हम क्या कर सकते हैं। तो वो ये जो आपको सो कॉल्ड सीएसपी टाइप अफसर और ये मिलते हैं, ये सारे इस करप्शन में जो है खासकर किसान को लूटने के लिए सब जो है वो उनका एक मुश्तरका हदफ है। अफसोस से कहना पड़ रहा है कि ये रियासत पाकिस्तान और इसके इदारों पर जो है वो गिद्धे बैठी हुई हैं और उन गिद्धों का ये मेन एजेंडा ये है कि किसी ना किसी तरीके से गरीब आवाम की जेबों पे डकैती डाल के अपने घर के दाने जो है वो पूरे किया जाए। और जब गरीब के दाने बेचने की बारी आती है तो इदारा ये पास्को है या जितने भी हैं वो खरीदारों से मतलब खरीदारी से भी इनकारी हो जाते हैं। अभी मैं आपको बताऊं कि 3900 रुपया सरकारी रेट है पंजाब का, लेकिन नहीं खरीदी जा रही और फिर जो प्राइवेट लोग घुसेड़ दिए जाते हैं वो वही जो है गंदम किसान से 2,250-3,000 रुपए में सरकारी रेट से 600-800 रुपए जहां पे दाल लगता है वहां पे लगा के वो खरीद लेते हैं और फिर अफसरों के साथ मिली भगत करके तो सरकारी रेट पे वो अपना प्रॉफिट बना लेते हैं। तो ये एक आए रोज यानी हर साल की ये एक रुदाद है, ये कोई पहली दफा नहीं हो रहा। दूसरी साइड पे तरफ देखें एक कुदरत जो है वो कुछ ऐसी सितमगर हुई है कि बारिशें हैं और कटाई का सीजन है तो वो भी इस तरीके से जो है वो मामलात किसानों के नहीं चल रहे। अब हुकूमत पंजाब के पास जो है ये एक बहाना आ गया है जी, वो हम किसानों से गंदम नहीं ले सकते। जब ये बारिशें नहीं थी तो उस वक्त आप कौन सा ले रहे थे, नहीं ले रहे थे ना। अब ये जी कहते हैं जी वो बारिशें हैं और तो दानों में नमी आ गई है तो हम उसको फिर अब स्टोर नहीं हो पाएंगे, ये नहीं हो पाएंगे, तो बलबला यूं बहाने जो है वो किए जा रहे हैं। और फिर देखें एक और जुल्म क्या हुआ कि जब अपनी गंदम तैयार थी तो निगरान सेटअप के अंदर ऐसे गिद्धे बिठा दी गई थी और ऐसे पॉलिसी साज बिठा दिए गए थे जिन्होंने जो है वो ऐसी पॉलिसी बनाई कि जो अब किसान के इस्तेसाल पे मुंतज थी या पर किसान का जो इस्तेसाल है उस पर
ہمیں وہ نظر آ رہا ہے کہ انہوں نے کیسے کیا. اب 1 ارب سے زائد کی گندم جو ہے وہ خرید لی گئی. اب وہ کہتے ہیں جی سرکاری گوداموں میں تو گندم اگلے سال تک کی بھی پڑی ہوئی ہے, اب ہم کیا کریں, اب یہ جو کسان کی گندم ہے یہ نہیں لی جا رہی. افسوس یہ ہے کہ حکومت کے پاس تو وسائل ہوتے ہیں, وہ اگر اس کسان کی گندم اٹھا لے تو اس کو باہر ایکسپورٹ کر سکتی ہے. اور اس سے پہلے کسانوں کو انہوں نے لالی پاپ دیے کہ جی بمپر کراپ آپ اگائیں, آپ یہ کریں, ہم آپ کو اچھا معاوضہ دیں گے, ہم یہ کریں گے, ہم وہ کریں گے. اچھا اب کسان اپنی گندم اگا کے بیٹھ گیا. اب جب گندم کی جو ہے وہ اگائی کے بعد مطلب گندم جب اس نے فصل پک کے اب تیار ہو گئی ہے تو اب حکومت جو ہے وہ لینے سے انکاری ہے, اور پرائیویٹ لوگوں کے جو وپاری ہوتے ہیں ان کے رحم و کرم پہ چھوڑا ہوا ہے, اور وہ فی من 800,000 روپے کا ٹیکہ الٹا کسان کو لگا رہے ہیں. تو اب یہی کسان ہے کہ جس کی محنت سے یہ ملک چلتا ہے, اور یہ گندم اور خوراک یہی اگاتے ہیں. ان جو گدھے بیٹھی ہوئی ہیں ان کو ڈرنا چاہیے اس وقت سے کہ اگر یہی کسان جو ہے وہ گندم اگانے کی بجائے صرف اپنے گھر کے لیے گندم اگا کے کوئی اور فصل پہ چلا جائے اور گندم کے سیزن میں گندم بھی نہ اگائے تو پھر کیا آپ تو کھا بھی نہیں سکیں گے, عوام کو کھلا بھی نہیں سکیں گے. لیکن خیر میرا خیال ہے ان کو اس چیز سے غرض نہیں پڑتا, انہوں نے کون سا اپنی جیب سے لگانے ہیں, وہ یہی پھر روس سے یوکرین سے جو ہے وہ مہنگے داموں گندم خرید لیں گے, اور اس میں بھی ان کے کمیشن بن جائیں گے. جیسے ابھی انہوں نے کیا, 1 ارب کا گندم اٹھا لیا باہر سے اور مہنگے دام اٹھا لیا, اور اپنا کسان کا گندم جو ہے وہ اب گل سڑ رہا ہے, اس کو لینا مطلب لے ہی نہیں رہے نا, اور پالیسی ہی نہیں ہے. اب جی کہہ دیا جی وہ ہم فی من 400 یا 600 روپیہ جو ہے وہ کسان کو سبسڈی دیں گے. اور بھائی آپ کسان کو سبسڈی نہ دو, کم سے کم وہ جو آپ کا مقررہ کردہ نرخ ہے, جو قیمت ہے, آپ 3900 روپے میں ہی خرید لو. یہ کیا سبسڈی دیں گے 3200 روپے میں ہی ایک وپاری ان سے گندم لے جائے گا, اوپر سے آپ 400 روپے دے کے اس کے اوپر کون سا احسان چاڑ دو گے؟ تو یہ سمجھ نہیں آتی. اور پھر وہ جو ایک ادارہ انہوں نے بنایا ہوا ہے کہ انویسٹمنٹ کا, جس میں ہمارے فوجی بھائی بھی ہیں, کیا اسے کہتے ہیں کہ اسپیشل انویسٹمنٹ کونسل ٹائپ, SICF یا اس ٹائپ کا جو ہے, اب اس کا کیا کام ہے, وہ اب کیا کر رہا ہے, سویا ہوا ہے نا. آپ کا کام آپ مطلب باہر کا جو انویسٹر ہے صرف آپ کا کام اسی کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہے, اپنا کسان ذلیل ہو رہا ہے, اپنا کسان خوار ہو رہا ہے, اس حوالے سے تو آپ کی کوئی پالیسی نہیں ہے. یہ سب ڈھکوسلے ہیں. سچ بات یہ ہے, چاہے حکومت ہو یعنی یہ ریاست, اور اس ریاست کے اداروں میں بیٹھی ہوئی گدھے, ان کا کام صرف یہی ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے غریب عوام کو نچوڑ لیا جائے, ڈکیٹیاں مار لی جائیں, اور یہ اپنے گھر کے دانے پورے کر لیے جائیں. باقی ان کو کسی سے کوئی غرض نہیں ہے, یہی کچھ ہو رہا ہے. اب میں اس کو اب چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. ابھی یہ کسان ہے, اس کو سولر کی بھی ضرورت ہے, پانی, اور چونکہ ڈیزل بہت مہنگا ہے, تو اب ان کو جب پتہ چلا کہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں سولر کی قیمتیں ڈاؤن ہو گئی ہیں, تو انہوں نے کیا کہانی ڈال لی ہے کہ اب اسی سولر پہ ٹیکس لگا دیں گے, اور وہی سولر جو عوام کو عالمی طور پہ ایک جو ہے وہ اس کی وجہ سے, چونکہ چین نے زیادہ سولر پیدا کر لیے ہیں تو مارکیٹ میں ریٹ کم ہو گیا ہے, تو اب اگر وہ سولر عوام کو سستا پڑے تو ان کی پیٹوں میں مروڑ اٹھنے لگا کہ سستا کیوں پڑے گا, اس پہ بھی ہیوی ٹیکس ٹھونک دو کہ غریب کو کوئی چیز سستی نہ ملے, اور غریب کی کوئی چیز جو ہے اس کے اوریجنل ریٹ پہ بھی نہ خریدی جائے. ان سب کا کام یہی ہے. افسوس ہے کہ ہماری اس ریاست اور اس کے اداروں پہ بیٹھی ہوئی یہ جونکیں, یہ گدھیں صرف عوام کا خون پینا جانتی ہیں اور کچھ بھی نہیں. یہ گندم والا معاملہ آپ کے سامنے ہے کہ کس طریقے سے ایک کسان 15,000 روپے کا جو ہے وہ DAP لیتا ہے, کھاد لیتا ہے, اور جب وہ فصل اگا کے تیار ہوتا ہے تو اس کو اس کا نرخ ہی نہیں ملتا, بلکہ وہ الٹا خسارے میں چلا جاتا ہے. اور یہی وہ کسان ہے جو اس پورے پاکستان کو فیڈ کر رہا ہے, جو اس پورے پاکستان کو کھلا رہا ہے. اور ہمارے ریاستی اداروں کا, ہمارے پالیسی میکرز کا ان کسانوں کے ساتھ سلوک کیا ہے وہ آپ کے سامنے ہے. پچھلے دنوں ابھی کسان اگر پروٹیسٹ کرتے ہیں ان کو پکڑا جاتا ہے, ان کو مارا جاتا ہے, ان کو جیلوں میں ڈالا جاتا ہے. یہ ایک فاشسٹ جو ہے وہ پالیسیز ہیں, اور افسوس ہے, ہم افسوس ہی کر سکتے ہیں اس پہ, اور کیا کر سکتے ہیں. تو بہرحال یہ ایک اہم اپڈیٹ تھی. سوچنا چاہیے حکومت کو, ریاستی اداروں کو, کہ جب تک آپ کا کسان خوشحال نہیں ہوگا آپ کا ملک خوشحال نہیں ہو سکتا. آپ کے ملک کی خوشحالی کسان کی خوشحالی سے براہ راست جڑی ہوئی ہے. بہرحال ایٹ دی اینڈ یہی ہے کہ جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ. ملتے ہیں ایک نئے ویڈیو میں, تب تک اجازت دیں, اللہ حافظ.